अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह आदियात की जो है तफसीर बयान करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा। बहुत ही बारीकी बात, बहुत बारीक बारीक चीज़ें रहती हैं जो हमें समझ में नहीं आती, और बहुत बारीक तरीके से अल्लाह ताला इस तरीके से समझाना चाहता है कि इस आयत में क्या कहा जा रहा है, इस आयत में हमारे लिए क्या मैसेज है। तो बहुत ही गौर व फिक्र से सुनिएगा और उसको अपनी ज़िंदगी में अमल करने की बहुत ज़्यादा कोशिश कीजिएगा, क्योंकि अल्लाह ताला हम सबको सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 1। वल आदियाति दबहा, कसम है दौड़ने वालों की हाँफते हुए। तो यहाँ पे किस चीज़ की कसम खाई जा रही है? मैं यहाँ पे किस चीज़ की कसम जो है खाई जा रही है? तो यहाँ पर आदियातुन यानी आदिया की जमा है, ये अदवुन से है, जैसे गज़वुन है यानी गाजियातुन की तरह उसके वाव को भी या से बदल दिया गया है। तेज़ रद घोड़े, जो ज़बहुन के मानी बाज़ के नज़दीक हाँफना और बाज़ के नज़दीक हिनहिनाना है। मुराद वो घोड़े हैं जो हाँफते या हिनहिनाते हुए जिहाद में तेज़ी से दुश्मन की तरफ दौड़ते हैं। तो ये छोटा सा कंक्लूजन था इसका। तो इसकी तफसीर पूरी ये है कि इसके मक्की मदनी में क्या है, इख्तिलाफ है। इसमें एक रुकू है, 11 आयात है और 40 कलिमात हैं और 163 जो है ना हुरूफ हैं। तो आदि क्या है, कसम है सरपट दौड़ने वालों की, यानी कि दबहा जो है ना हाँफते हुए। आदियात जो है आदियातन की जमा है, आदियातुन का लफ्ज़ अदू से है, और अदवुन कहते हैं तेज़ी से दौड़ने को, और जो है ना अदीन कहते हैं तेज़ दौड़ने वाला, और आदिया तेज़ दौड़ने वाली। क्या चीज़ है ये दौड़ने वाली? क्योंकि इस तरह किस तरफ इशारा है, इसके दो मायने किए गए हैं। एक पहला क्या है, घोड़े को भी बोलते हैं, और दूसरा ऊँट को भी बोलते हैं। ठीक है, तो दूसरा ऊँट को भी बोलते हैं। तो यहाँ कहा जा रहा है कि और गैर आकिल की जमा क्या होती है? गैर आकिल किसको बोलते हैं? जिसको अकल नहीं होती, तो मुअन्नस होती है, और जमा जो मौसूफ तो सिफत क्या होगी, यानी कि घोड़े भी गैर आकिल होते हैं। तो गैर आकिल जब जमा होते हैं तो उसकी सिफत मुअन्नस होती है। किसी नाम नहीं ले सकते, किसी का नाम नहीं ले सकते, तो उसको मौसूफ कहा जाता है। यानी मौसूफ वसफ की जमा है, जिसका नाम नहीं लिया जाए, उसका सिर्फ जिक्र हो रहा है। ठीक है, तो आयत नंबर 1 में क्या है, घोड़ों का वसफ बयान हो रहा है, क्योंकि घोड़ों की जमा है आदियात, जमा के तौर पर जो है ना सिफत आई है, और आदि होता है सरपट यानी तेज दौड़ने वाले। उसके बाद क्या लगाया गया, दबहा, यानी कि वल आदियाती दबहा लगाया गया, यानी कि हाफने को कहते हैं। तो दबहा जो है ना फरास होता है, यानी घोड़े का सर पर दौड़ते वक्त अपने जॉब से आवाज़ निकालना। यानी कभी घोड़ों के जो है ना नतने को देखा है आप लोगों ने, मतलब फूलते हुए, जो नत फूलती है जब वो दौड़ता है तो उसके साथ तेज़ सांस की आवाज़ को जो है ना दबह कहते हैं। ठीक है, तो जब सर पर दौड़ने वाले घोड़े जो है ना फुकारे मारते हुए दौड़ते हैं तो क्या है, हिनहिनाते हुए नहीं, बल्कि क्या है, उनकी कसम है। और बाज़ ने इससे मुराद ऊँट कहा है। यहाँ मुराद घोड़े की क्यों की गई है, क्योंकि घोड़ा क्योंकि हाँफता है, ऊँट हाँफता नहीं है। जानवर में सिर्फ 2 जानवर हाँफते हैं, कौन कौन से, एक घोड़ा और एक ऊँट। ठीक है, तो आयत नंबर 2 क्या है, फलमुगिराती कदहा। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि फिर चिंगारी निकालने वालों की सुम मारकर, यानी कि मुरिगात जो है इब्रा से है, यानी आग निकालने वाले, और कदहुन के मानी है यानी सकुन चलने वाले, यानी घुटनों या एड़ियों का टकराना या टाप मारना। उसी से जो है ना जो है कदहन, यानी कदहन बिल जिनाद है, यानी जो है चकमकाग से आग निकालना, यानी उन घोड़ों की कसम जिनकी टापों की रगड़ से पत्थरों से आग निकलती है, जैसे जो है ना चकमका से निकलती है, यानी कि फिर आग निकलने वालियों, यानी मुरियात का लफ्ज़ है, ये मुरियात की जमा है। यानी मुरियात जो है ना फलमुरियात, उसकी जमा है। एग्जाम्पल जैसे पत्थर से जब पत्थर रगड़ते हैं तो आग निकलती है, फिर कद उसी को कहते हैं। फिर टाप मारकर, जैसे घोड़ा दौड़ता है तो उस टाप
आवाज़ आती है ना, तो यानी घोड़े यानी वो घोड़े जब जो है ना पथरीली ज़मीन पर चलते हैं तो उनके जो सुमों की जो ना रगड़ से क्या होता है, चिंगारियाँ निकलती हैं। तो नाल जो लगे हुए थे पत्थर पे जब पड़ती है तेज़ दौड़ने की वजह से, रगड़ की वजह से फिर चिंगारी निकलती है, ठीक है ना। फिर पत्थर से जा टकराती है तो आग निकलती है। तो अरब में जो है ना मखसूस किस्म के पेड़ भी, दरख्त भी होते थे जिनकी टहनी पर मारने से भी ना चिंगारी निकलती थी। यहाँ इशारा है उनके तेज दौड़ने की तरफ कि बहुत ज़्यादा तेज दौड़ते हैं। आयत नंबर 3, फलमुगिराति सुबह, यानी कि फिर हमला करने वालों की सुबह सवेरे, यानी मुगीरात जो है ना आगाज़ यानी बुगीर से है, यानी शब खून मारने या क्या है, धावा बोलने वाले। सुबह के वक्त अरब में आम तौर पर हमला उसी वक्त किया जाता था। शब खून तो वो मारते थे जो फौजी घोड़ों पर सवार होते हैं, लेकिन उसकी निस्बत घोड़ों की तरफ इसलिए की है कि जो है ना धावा बोलने में फ़ौजों की ये बहुत ज़्यादा काम आते हैं। धावा बोलने में फ़ौजों की तरफ ये बहुत ज़्यादा काम आते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला जाता है, फलमुगिरात जो है ना फिगरात, यानी गिरी करने वाले, यानी कि मुगिरात का लफ्ज़ी जो है ना गारा युगीरा या गिरतन से है, यानी इससे लफ्ज़ गैर से भी है जो अपने में से ना हो, यानी कि गैर जो है ना गैर मग़ज़ूबी अलैहिम, यानी कि यहाँ गैर ना का भी मतलब है, ठीक है ना। तो गारत गिरी क्या होता है, किसी पर हमला आवर होना, किसी के ऊपर अटैक करना। फलमुगिरात का है गारत करने वाले हैं, यानी टूट पड़ने वाले, हमला आवर होने वाले। हमला आवर जो होने में वो बात ही नहीं है, यानी हमला आवर होने में वो बात नहीं है जो क्या है, टूट पड़ने में और गारत करने में है। एक शिद्दत का एहसास दिलाया जा रहा है, शदीद काम, यानी कि बहुत सख्त काम, शदीद काम, शिद्दत का जो है ना ये दिलाया जा रहा है। फिर चौथी आयत क्या है, फ़असरना बिही, फिर क्या बोला जा रहा है, सुबह, और फलमुगिरात सुबह, यानी थर्ड आयत में ये सुबह है ना, फलमुगिरात सुबह, तो सुबह का वक्त, क्योंकि अरबों के यहाँ क्या कहते हैं, आमतौर पर गारत गिरी जो है ना सुबह के वक्त होती थी, क्योंकि उस वक्त लोग गफलत का शिकार होते थे। जो कबीले जो लूट मार करते थे वो सुबह के वक्त हमलावर करते थे। आयत नंबर 4, फ़असरना बिही नका, फिर वो उड़ते हैं साथ इसके गुबार, यानी गर्द गुबार, धूल जो उड़ती है। तो फिर क्या है, फिर उड़ने वाले के साथ इसकी गुबार खाक है जो उड़ती है, यानी तेज दौड़ने की वजह से जब वो किसी जो है ना मैदानी जगह से गुजरते हैं तो क्या होता है, खुद तेज़ जो है ना धूल उड़ती है, धुंध उड़ती है। फिर गर्दों के टापों से ना, घोड़ों के टापों के पीछे जो है ना गर्द गुबार उड़ रहा होता है, यानी वो पत्थर पर दौड़ते हैं तो क्या है, पत्थर पर रगड़ से क्या होता है, चिंगारी निकलती है, और आम ज़मीन पर दौड़ते हैं तो क्या है, धूल उड़ती है, और उनकी पूरी कुव्वत के साथ उनके एक्शन और उनके काम होते हैं, काम को वाज़े किया गया है, यानी काम को वो अंजाम देते हैं। फिर आयत नंबर 5, फ़वसतना बिही जमा, फिर वो दरमियान में घुस जाते हैं साथ इसके जमात के। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि फ़वसतना दरमियान में घुस जाते हैं उस वक्त या हालत गर्द गुबार में जमा का दुश्मन के लश्कर, यानी मतलब है कि उस वक्त या जबकि फ़िज़ा गर्द व गुबार से उटी हुई होती है ना, और हुई है, ये घोड़े दुश्मन के लश्करों में घुस जाते हैं और घमासान की जंग करते हैं, और क्या करते हैं, घमासान की जंग करते हैं। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि वसत जो है ना दरमियान में घुस जाना, और फिर घुस जाते हैं साथ उसके जमात में, गिरोह में, यानी लोगों के अंदर। फिर आयत नंबर 6 में कहा जा रहा है कि इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, यकीनन इंसान अपने रब का यकीनन बड़ा नाशुक्रा है। या आयत नंबर 6 में कहा जा रहा है कि हाँ, बेशक इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है। यहाँ घोड़ों के काम जो है ना कारनामों पे कसम खाई गई है कि देखो घोड़े अपने मालिक की किस तरह कदर जो है ना वहादार कदर करते हैं। इंसान घोड़ों से कैसे काम लेता है। एक जान अपने मालिक के लिए कितनी मेहनत करता है कि जब वो उसको जो है दौड़ाते हैं तो सरपट दौड़ता है, और इतना दौड़ता है कि
कि हाँफने लगता है। और क्या है हाँफने का मतलब, क्या है यहाँ पे हाँफने का मतलब है कि वो जो है ना अपनी पूरी कुव्वत, पूरी ताकत लगा देता है और सांस भी मतलब चढ़ गया, फिर भी नहीं रुकता, फिर भी वो दौड़ता चले जा रहा है। तो जैसे वाले आदियाती ज़बह है कि हाफ के दौड़ रहे हैं। यहाँ पे घोड़े की मिसाल इसी तरह दी गई है। और फिर इतनी तेज़ी से दौड़ रहे हैं कि ज़मीन से चिंगारियाँ उड़ रही हैं और इसके बावजूद नहीं रुकते, फिर भी दौड़ते जाते हैं और अपना मकसद पूरा करते हैं और जाकर जो है ना गारत गिरी डालते हैं और अपने दुश्मनों पर फतेह हासिल करते हैं और अपनी जान को खतरे में डाल देते हैं। और सुबह के वक्त जैसे रात भर सोए नहीं रहते, बल्कि रात भर तैयारी करके जंग कर सुबह सवेरे जाकर अपना काम करते हैं। तो फरस जो है ना अरसला भी नक़बा, यानी फ़रसला बिही निका, फिर फ़ौजों में इस तरह घुस जाते हैं कि खूब गुबार उठाते हैं। क्या है फिर खूब गुबार उठाते हैं और वो अपने काम पूरी दिल जमाई के साथ करते हैं और अपने मालिक के लिए जो है ना एंड तक मेहनत करते रहते हैं, आखिर तक मेहनत करते रहते हैं। लेकिन इंसान अपने मालिक के लिए क्या रवैया करता है? हमारा मालिक कौन है? हमारा मालिक रब है। लेकिन इंसान अपने मालिक के लिए क्या करता है, क्या रवैया करता है? ये वो कसम खाई गई है, यहाँ वो कसम खाई गई है कि देखो इंसान का हाल अपने मालिक का नाशुक्रा है। यानी कनूद किसको बोलते हैं कि इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, यानी कि यकीनन बड़ा नाशुक्रा है। इंसान जो है बड़ा नाशुक्रा है, यानी कनूद नाफरमान, नाशुक्रा, बखील, यानी कंजूस, नमक हराम को कहा जाता है, जो मुश्किलात का जो है ना हर वक्त जिक्र करता है। अगर कुछ बुरा हो गया हमारे साथ तो हम हर वक्त उसका जो है ना जिक्र करते रहेंगे, हमारे साथ ऐसा हो गया वैसा हो गया। लेकिन घोड़े को देखो और इंसान को देखो, क्या है अशरफुल मखलूकात क्या करता है और उसके लिए जिसको अल्लाह ने मुसख्खर किया हो वो कितना काम करता है। जो घोड़ा एक जानवर अल्लाह ताला ने उसे बनाया है वो किस तरीके से काम करता है अपने मालिक के लिए, और इंसान कैसे काम करता है अपने मालिक के लिए। यहाँ पे बहुत और फिक्र, बहुत बारीकी से चीज़ बताई गई है जो जिस पे ध्यान देना चाहिए। और जिन्होंने जैसे इसका जो है ना इसका मायने ऊँट लिया है तो उन्होंने कहा है कि यहाँ पर वो ऊँट मुराद है जो हाजियों को लेकर के दौड़ते चले जाते हैं और वहाँ जो है ना गिरोह लोग होते हैं और वहाँ जाकर उनमें घुस जाते हैं मीना अरफात वगैरह में। लेकिन इंसान अपने रब का नाशुक्रा है। और जिन्होंने घोड़े से मुराद दिया है वो उन्होंने कहा कि इससे मुराद गाजियों के घोड़े हैं कि वो अल्लाह के खातिर, अल्लाह के दीन के जो है ना सरबुलंदी के लिए निकलते हैं और जो है ना दिन भर काम करते हैं और रात को भी काम करते हैं करके पड़ा नहीं करते हैं और सुबह सवेरे गारतगिरी करते हैं और बेखौफ और जो है ना खातिर तौजुन में घुस जाते हैं। लेकिन आम इंसान का हाल ये है कि वो अपने रब का नाशुक्रा है। यहाँ एक आम इंसान और गाजी का कंपैरिजन किया गया है कि जब इंसान अपने रब की खातिर अपनी सारी सलाहियतों को ना लगा दे और अपनी जान को खतरे में ना डाल दे, उस वक्त तक शुक्र अदा नहीं हो सकता। जान का ये मतलब नहीं कि कहीं पे भी जाकर के अपनी जान दे दे, नहीं। यहाँ पे जान अल्लाह के खातिर हम क्या क्या कर सकते हैं। जैसे एक घोड़े की मिसाल यहाँ इसलिए दी गई है कि वो अपने मालिक के लिए वो जिस तरीके से रात भर चलाना चाहे तो रात भर चलता है, रात भर जंग में लड़ना चाहे तो रात भर जंग में लड़ता है, लेकिन वो रुकता नहीं है, चलते जाता है। और इंसान क्या करता है, एक उंगली कट जाती है तो हम क्या करते हैं, बैठ जाते हैं, सारे काम छोड़ के बैठ जाते हैं कि हमारी तो उंगली कट गई है। ठीक है, तो यहाँ पे मिसाल देने का इस तरीके से मतलब है। और अगर इंसान ऐसा नहीं करता तो वो क्या है, नाशुक्रा है। उसने वो नहीं किया जो उसको करना चाहिए। हुक्म तो हमारे लिए है कि अल्लाह की तरफ दौड़े। हमारे लिए क्या हुक्म है कि अल्लाह की तरफ दौड़े। और कितना दौड़े, जब तक हांफने ना लगे। और हांफ के भी जो है ना बैठना नहीं है, फिर भी दौड़ते जाना है और पूरे कुव्वत के साथ। क्या हम इस तरीके से करते हैं? अल्लाह की इबादत ही ले लेते हैं। अल्लाह की इबादत के इस तरीके से हम करते हैं, या अल्लाह का जहाँ जहाँ काम है अगर हमारे मौका मिले तो हम उस तरीके से उसमें शामिल होते हैं? नहीं होते हैं। तो सुबह का लफ्ज़ यानी अर्ली मॉर्निंग के काम की तरफ इशारा किया जा रहा है कि जो है ना कि
صبح سونے میں وقت نہ گزارنا اور اللہ کے خاطر رات کیا ہے، اللہ کے خاطر جو ہے نا رات میں جاگنی پڑے تو رات بھی جاگنا. یعنی کہ گرد و غبار سے انسان کتنا بھاگتا ہے، یعنی کہیں دھول مٹی تھوڑا سا ہو جاتی تو ہم کتنا اس سے بھاگتے، لیکن یہاں گرد و غبار ایسے حالات ہیں کہ ایسا ماحول ہے جس میں انسان کو بہت پریشانی ہوتی ہے، لیکن وہ ہر طرح کے ماحول میں سروائیو کرتا ہے اور کسی گروہ کے اندر بے خوف گھس جاتے ہیں. کیونکہ اللہ کا حکم اگر آ جائے تو ہمیں اس طریقے سے ریڈی رہنا چاہیے، چاہے وہ غرد ہو، غبار ہو، کچھ بھی ہو، ہمیں تیار رہنا چاہیے. یہ کب ہوتا ہے؟ یہ اسی وقت ہوتا ہے جب انسان جان جو ہے نا جان ہتھیلی پر رکھتا ہے، یعنی جان کا بھی رسک لے کر آگے بڑھنا. اور جب تک انسان یہ نہ کرے تو انسان جو ہے کیا ہے، ناشکرا ہے. انسان جو ہے ناشکرا ہے. ہم سب اپنے آپ کو شکر گزاروں میں شامل کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے نعمتوں پر بہت شکر کرتے ہیں، لیکن کام کتنا کرتے ہیں، عملی شکر کتنا کرتے ہیں، ہم عمل سے کتنا شکر ادا کرتے ہیں. زبان سے تو ہم بولتے ہیں کہ اللہ کا بہت شکر ہے، لیکن ہم عمل سے کتنا شکر ادا کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اگر ہم اس سے اصل معنی میں لیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی زندگی کس میں گزری تھی؟ چند سالوں کے اندر کتنے غزوات، کتنی جنگیں ہوئیں، کتنی جنگیں ہوئیں. پھر کیا ہے، والعادیات ضبحا، قسم ہے کیا ہے دوڑنے والوں کی ہافتے ہوئے، تو وہ لوگ بھی رکتے نہیں تھے. موریات قدحا، پھر چنگاری نکلنے والوں کی، یعنی سمر کے ایسا دوڑتے تھے جنگوں میں کہ بس ان کے چنگاری نکلنے لگتی تھی، لیکن پھر بھی وہ رکتے نہیں تھے. فالموریات صبح، اور وہ پھر حملہ کرنے والوں کی صبح سویرے، اور وہ صبح سویرے نکل جاتے، رات بھر تیاری بھی کرتے تھے اور صبح سویرے نکل جاتے تھے. جنگ احد کے دن جب شکست ہوئی تو مسلمانوں کو وہ جو ہے نا جنگوں اور زخموں سے چور تھے. وہ جنگوں سے لڑ کے اور اتنے زخم ہو گئے تھے ان کے جسم پر کہ وہ دم چور ہو چکے تھے. پھر پتہ چلا کہ دشمن پھر آ گئے ہیں تو بلایا گیا، تو اسی حال میں یہ نہیں کہا کہ مجھے تو چوٹ لگی ہے، میرے تو زخم ہے، کسی کے ہاتھ کٹ گئے تھے، کسی کے پیر کٹ گئے تھے، کسی کا پورا جسم چھلی تھا، لیکن وہ رکے نہیں. وہ کہے کہ مطلب یہ اللہ سے محبت یہاں پہ دیکھی جا رہی کہ اللہ سے کتنی محبت تھی ان کو، ہم کو کتنی محبت ہے ان سے. تو ٹھیک ہے نا، تو اسی حال میں اٹھ کھڑے ہوئے. اور یہاں پہ انصار کا ذکر ہے کہ وہ کمزور تھے، بس اللہ کا حکم آیا کہ بلایا گیا کہ چلو، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا کہ ہمیں جانا ہوگا، تو بس کھڑے ہو گئے. انہوں نے بولا، مطلب پوچھا بھی نہیں کہ ہم کیسے جائیں گے اور کیوں جائیں گے، یہ بھی نہیں کہا کہ ہم تو اتنا لڑ کر آئے ہیں، نہیں، وہ بس اٹھ کھڑے ہوئے. اور انصار کا حال کیا تھا، اٹھ کر چل پڑتے ہیں. اور ہم لوگ کا ایک چھوٹا سا سر درد ہوتا ہے تو ہم کیا قرآن پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں، نماز پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں، ہماری چھوٹی سی انگلی کٹ جاتے تو وضو کا بہانہ بنانے لگتے کہ وضو کیسے بنائے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. ٹھیک ہے، پریشانی ہوتی ہے پر اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے. ٹھیک ہے نا، تو ان صحابہ جو ہے نا ان کی جسمانی تکلیف، کتنی تکلیفیں تھیں، جسمانی تھے، ہاتھ کٹے ہوئے تھے، تیر سے چھنی تھے، جبکہ پھر بھی وہ اٹھ کر کے چلے گئے، جذبے کے ساتھ چلے گئے. یہ بھی نہیں کہ مطلب ایک دم سے یہ اپنے آپ کو رجھا کر کے گئے، نہیں، خوشی سے گئے، جذبے کے ساتھ گئے. ہماری قربانیاں کچھ بھی نہیں ہیں، جو بھی اللہ نے طاقت کا وقت دیا ہے، عمر جو ہے نا بڑھنے سے پہلے اس کا صحیح استعمال ہونا ضروری ہے. جوانی ہم کو دی ہے تو ہم جوانی اپنی کہاں لگا رہے ہیں، صرف دنیا داری میں تو نہیں لگانا. ہاں کمانا ہے ہمیں، وہ ضرورت ہے ہماری، لیکن ہمیں اس کے ساتھ اپنے جو ہے نا اللہ کی جو عبادت ہے وہ بھی کرنی ہے، اور جہاں جس طریقے سے ضرورت ہے ہم وہ بھی کرنی ہے. ہم سے سوال کیا جائے گا، ہم کو قوت دی گئی، ہم کو طاقت دی گئی، تو ہم نے کہاں لگائے. ایک دن جو ہے نا غنیمت ہے ہم سب کے لیے، ایک دن غنیمت ہے. تو اس لیے تو ان کو اتنے بڑے عہدے ملے، ان کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مطلب لقب دے دیا تھا کہ لوگ اللہ راضی ہے ان سے. کتنی بڑی بات ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ انسان جو ہے نا قنوط کیوں ہے، اور آیت نمبر 7 میں بتایا جا رہا ہے کہ انسان قنوط کیوں ہے. وَإِنَّهُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَشَدِيدٌ، کیا ہے، لشہید، اور بے شک وہ اس میں گواہ ہیں، دیکھنے والے ہیں کہ وہ کون ہے جو ناشکرا ہے انسان. وہ خود دیکھنا ہے، یعنی کہاں اللہ نے کا حق مارتا ہے اور کہاں اپنی جو ہے نا کوششیں کرتا ہے. دوسرا معنی کیا ہے کہ اللہ بندوں کی کوششوں کو دیکھ رہا ہے کہ کون دوڑنے والا ہے اور کون ناشکری کرنے والا ہے. تو یہاں پر آیت نمبر 8 میں کہا جا رہا ہے
وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيد اور بے شک وہ محبت میں مال کی یقیناً شدید ہیں. کون لوگ شدید ہیں؟ بے شک انسان مال کی محبت میں البتہ بہت سخت ہے. انسانوں کے اندر مال اور دنیا کی محبت کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے. اس کی وجہ سے وہ اللہ کا حق جو ہے نا ادا کرنے سے قاصد رہتے ہیں، دور رہتے ہیں. اس وجہ سے وہ اللہ کے دین کے لیے نہیں نکلتے. اس وجہ سے اس کی دین کی خاطر کی جانے والی جو ہے نا بھاگ دوڑ میں کمزور پڑ جاتے ہیں، کیونکہ دنیا ان کے سامنے ہے. دنیا کے لیے محنت کرتے ہیں، وقت کا وہ نہیں جو ہے نا ڈرتے، وہ نہیں گھبراتے. دنیا کی محبت، دنیا کے جو جہاں فائدہ رہے گا وہاں نہیں ڈرتے، وہاں نہیں گھبراتے. اور ایگزامپل جیسے گھوڑے دیکھیے، گھوڑے جو ہیں دوڑے اپنے اللہ کے راستے میں جو دوڑتے ہیں، پھر نیکی کے لیے دوڑتے ہیں کیا. پھر ہم گاڑیوں میں، ہم کو تو اب آج کل بہت آسان ہے کہ ہم گاڑیوں سے کہیں دور ہم کو مطلب گاڑی جانا ہے تو گاڑیاں ہیں، ہم کو گھوڑے سے نہیں جانا ہے، ہم کو کیا کرنا ہے گاڑیوں سے جانا ہے. جبکہ جو ہے نا جاب کے لیے ہم کہاں نہیں جاتے ہیں. یہاں سے مطلب 30 کلومیٹر کی بھی دوری ہے تو ہم جاب کے لیے جاتے ہیں، وہ سفر کرتے ہیں، ہم دوڑتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ دنیا کی محبت ہے، مال کی محبت ہے، مال پانے کے لیے ہم جو ہے نا کرتے ہیں. تو بولنے کا مقصد یہاں پہ یہ ہے کہ جب ہم دنیا کی جو ضرورتوں کے لیے دوڑ رہے ہیں تو پھر اللہ کے راستے میں بھی اس طریقے سے ہم ضرور دوڑنا چاہیے. جہاں بھی اگر نیکی کا کام ہو تو وہاں جانا چاہیے اور اپنی عبادتوں کو وقت پہ ضرور کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں، جاب کے لیے ہم لوگ ڈبل محنت کرتے ہیں، کیونکہ مال کی محبت انسان کو نا ہلنے نہیں دیتی، کیونکہ مال انسان کو بہت پیارا ہوتا ہے. اس لیے اس کا ذکر یہاں کیا گیا ہے کہ کوئی بھی چیز جو ہے نا روبوٹ کیا ہے، روبات بون، یہاں پر سب چیزیں آ جاتی ہے جو ہے نا. ہر جو ہے نا ہر طبقے کے لوگ ہیں، ہر عمر کے لوگ ہیں، ہر نسل کے لوگ ہیں، ہر نسل کے لوگ اس کمزوری کا شکار ہیں. اس کمزوری کا شکار یعنی کہ مال کی محبت، دنیا کی محبت کے، یا کوئی بھی عمر کے لوگ ہوں یا کوئی بھی نسل کے لوگ ہوں یا کوئی بھی جو ہے نا کمزور بھی ہوں تو بھی اس چیز کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، دنیا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، کمزوری کا شکار ہے اس چیز کے. ٹھیک ہے نا. تو جیسے مشرق سے مغرب تک بھاگنا، یعنی کوئی دن پہ ہو یا دنیا پہ ہو، ہر بندے کے اندر کسی نہ کسی درجے پر یہ چیز لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ الگ بات ہے کہ کوئی اس مشکل میں بہت زیادہ مبتلا ہے اور کوئی اس سے کم میں. ٹھیک ہے نا. یعنی لیولز ہیں. یہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مال سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، کوئی ایسا کہہ ہی نہیں سکتا. تو یہاں پہ جو ہے آیت نمبر 9 ہے کہ افلا یعلم اذا بوسر ما فی القبور، اور کیا بھلا نہیں وہ جانتا جب نکال لیے جائے گا جو قبروں میں ہے. کیا ہے؟ جو قبروں میں ہے. کیا پھر وہ نہیں جانتا؟ یعنی اس کو یقین نہیں ہے کہ یہاں علم سے مراد یقین ہے. یہ کیا اس کو یقین نہیں کہ نکال لیا جائے گا جو کچھ اس کے قبروں میں ہے، جو قبروں میں ہے جو کچھ ہے. یعنی کہ وَإِذَا جو ہے نا قبورو یا بوسیرا سے ہے، یعنی کہ الٹ پلٹ کر دیا جائے گا. یعنی قبروں کو جب الٹ پلٹ کر کے جو کچھ قبروں میں ہے ذرہ بھی سب نکال لیا جائے گا اور پھر کہاں پیش کیا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ کے سامنے. پھر آیت نمبر 10 میں بتایا جا رہا ہے وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، اور حاصل کر لیا جائے گا جو کیا ہے سینوں میں ہے، اور حاصل کر لیا جائے گا جو سینوں میں ہے، اور حاصل کر لیا جائے گا جو بھی سینوں کے اندر ہے. یعنی جو ہے نا حصلہ کا لفظ جو ہے نا حصلہ یحصلو اور حاصل سے ہے، یعنی جس کا معنی ہے کہ چھلکے سے گدا اور مغز نکال لینا. اگزامپل کیسے؟ جیسے بادام کے اندر سے ہم جیسے نکالتے ہیں نا چھیل کر کے، اس کے چھلکے کے اندر سے ہم بادام نکال لیتے ہیں. اور جیسے کھجور کے اندر کی کھجور کھاتے تو اندر سے وہ گٹھلیاں نکال لیتے ہیں. تو کسی بھی چیز کے اندر کی چیز اس کے لیے لفظ حصلہ آتا ہے. تو مافز جو ہے نا مافز صدور جو ہے سینوں، جو سینوں کے اندر ہے وہ نکال کر باہر کیا جائے گا. سینوں میں کے اندر کیا ہے؟ انسانوں کے سینوں کے اندر کیا ہے؟ ارادے ہیں، نیتیں ہیں، موٹیوز ہیں. بعض ارادے اور نیتیں
انسان کے جو ہے نا سامنے ہوتی ہیں اور ظاہر ہوتی ہیں، اس کے جو ہے نا عمل میں جھلک رہی ہوتی ہے۔ بہت سارے لوگوں کے جو اندر ہوتا ہے وہی باہر دکھتا ہے، لیکن بہت سارے لوگوں کو ہم نہیں پہچان پاتے ہیں کہ ان کے سامنے کچھ اور رہتا ہے اور اندر کچھ اور ہی رہتا ہے، تو اس کے عمل میں جھلک رہی ہوتی ہے۔ اور بعض ہڈن موٹیوز ہوتے ہیں، اس کے چھپے ہوئے مقصد ہوتے ہیں، ان کے کیا ہوتے ہیں؟ چھپے ہوئے مقصد ہوتے ہیں، مقاصد ہوتے ہیں، وہ کچھ نہیں ظاہر کرتے ہیں کسی کے اوپر کے ان کا مقصد کیا ہے۔ جیسے ایک شخص دین کے لبادے میں دین کا جامہ پہنے رہتا ہے اور دنیا مقصود رکھتا ہے، یعنی کہ کوئی بہت سارے لوگ جو ہے نا علم حاصل کرتے ہیں دنیا کمانے کے لیے، ورنہ ان کا جیسے ابھی بابا لوگ کرتے ہیں کہ بس ان کو تھوڑا سا علم حاصل کرتے ہیں، کس لیے؟ کمانے کے لیے، کہ ہاں ان کا بھلا ہو، ان کا برا ہو، ایسا کرنے کے تعویذ یہ وہ جو بھی کرتے ہیں وہ دنیا کمانے کے لیے کرتے ہیں، وہ علم جائز نہیں ہے۔ تو اس کے دین کا جو ہے نا لبادہ کیوں اوڑھا؟ تاکہ دنیا کما سکے۔ کیوں اوڑھا انہوں نے دین کا لبادہ؟ کیونکہ دنیا کما سکے، مال کما سکے، لیکن اللہ سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے۔ کل قیامت کے دن انسان کا جو ہے نا، اس انسان کی جو اصل نیت ہوگی، اصل ارادے ہوں گے، دلوں کے جو ارادے ہوں گے، اصل چیزیں جو ہوں گی وہ باہر لائی جائیں گی، اور اسی کے بنیاد پر عمل کا جو ہے نا وزن ہوگا، اسی کے بنیاد پر۔ عبادت دکھانے کے لیے تو دنیا میں بہت بڑے بڑے کام ہم کر کے دکھاتے ہیں، لیکن نیت جو ہے نا، کون سی نیت سے جو کام کیا گیا ہے اس نیت کو تولا جائے گا، پھر ہمارے اس کے اوپر ہم سب کو اجر ملے گا، اس کا ثواب ملے گا۔ کیونکہ انما الاعمال بالنیات، یعنی اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، یعنی کہ معافی صدور میں دونوں طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، اچھی نیتیں اور اچھے ارادے، ان کو بھی نکال لیا جائے گا، اور اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ انسان اگر کسی اچھی نیت پر عمل نہ بھی کر سکا اور پھر بھی اس کو مطلب اجر دیا جائے گا۔ جیسے کوئی بہت اچھے سے قربانی کے لیے بکرے لیتا ہے اور کسی کے پاس نہیں ہے، اگر اس نے صرف یہ سوچ بھی لیا نا کہ اللہ میرے پاس بھی اتنی نعمت دیتا نا، اتنا پیسے دیتا، تو میں بھی اس طریقے سے قربانی اچھے سے اللہ کی راہ میں کرتے، تو وہ جو نیت ہے نا، اللہ اس کی خالص نیت اللہ کے لیے ہے، تو وہ اس پہ اجر دے دے گا۔ کتنا غفور و رحیم ہے اللہ پاک کہ وہ اس کا اجر بھی وہ اس طریقے سے دے دے گا، صرف ہم سوچیں گے بنا نیتوں پہ۔ نیت اگر ہماری اچھی ہے تو اس کے عوض میں ہم نے کیا نہیں، لیکن ہم کو اس کا اجر اور ثواب اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے۔ تو سوچو کہ اللہ تعالیٰ کیا نہیں دے گا، ایک رائی کے دانے کے برابر بھی جو ہے نا، ہم جو بھی نیکی کریں گے اس کا کئی گنا زیادہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک دینے والا ہے۔ اور کسی طرح کسی شخص نے بظاہر مطلب سامنے سے تو اچھا کام کیا، لیکن نیت اچھی نہ رہی ہے نا، تو اگر وہ کسی کو دکھانے کے لیے، ہاں ان کا تو 10,000 کا بکرا ہے، میں تو 15,000 کا، میں نے تو 15,000 کا کیا، تو ان کی نیت جو ہے نا، تو اس پر اس کو اجر نہیں دیا جائے گا۔ نیت بہت اہم چیز ہے، نیت کیا ہے؟ بہت اہم چیز ہے۔ تو آیت نمبر 11 میں کہا جا رہا ہے ان ربہم بہم یومئذ لخبیر، بے شک رب ان کا ان کے جو ہے نا بارے میں اس دن یقیناً بہت باخبر ہوگا۔ تو یہاں کہا جائے بے شک ان کا رب ان سے اس دن خوب باخبر ہوگا، وہ تو آج بھی باخبر ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ آج بھی باخبر ہے۔ تو اس دن باخبر ہونے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اطلاع دینے والا ہوگا، اطلاع دے دے گا کہ آج اب تمہارا اس کا جو ہے نا اجر اور اس کا عمل کا تمہارے ثواب اور اس کا جو بھی ہے وہ ملنے والا ہے، یا برا کام کریں گے تو اس کا تم کو یہ ملنے والا ہے، ٹھیک ہے، عذاب ملنے والا ہے۔ جو کچھ کسی نے دیا اس کی خبر لے کے اس کا حال معلوم کر کے اس کے مطابق اس کو دے دے گا، یعنی اجر دے دے گا، جو کچھ اس کو چاہیے ہوگا وہ دے دے گا۔ جس کو سمجھ آ جاتی ہے نا، تو آخرت کی آرام کی جگہ وہ ہے تو گھر وہ ہے، تو اس کے لیے بھی چیزیں مشکل نہیں ہوتی، یہ ان کے لیے مشکل ہے جو دنیا کو دل لگانے کی جگہ سمجھتے ہیں، دنیا کو دل لگانے کی سمجھتے ہیں، دنیا کو گھر بنا کر اس میں جم کر بیٹھے ہوئے ہیں، جیسے ان کو ہمیشہ یہاں رہنا ہے۔ نہیں، ہمیں ہمیشہ یہاں تو رہنا ہی نہیں، کیونکہ ہمارے سامنے روز جنازے جاتے ہیں، روز کسی نہ کسی کی پیدائش بھی ہوتی ہے اور جنازے بھی جاتے ہیں، ہم سب دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی ہمیں نا ذرا بھی ہم اس پہ غور و فکر نہیں کرتے کہ ہمیں بھی ایک دن جانا ہے، ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کے پاس جانا ہے، کیونکہ کیا ہے والذین آمنوا کیا ہے اسودو
وللہ، یعنی کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتے ہیں، وہ کام جو ان کو اللہ کے قریب کرے وہ ان کے لیے سب سے پسندیدہ ترین کام ہوتا ہے، ان کا جو ہے نا آرام بھی اسی میں ہوتا ہے، اور جو خیر کا لفظ ہے مال کے لیے جو ہے نا کافی جگہ قرآن میں استعمال ہوا ہے، یعنی کہ خیر سے مراد نیکی نہیں ہے، کیونکہ عام جو ہے نا عام خیر سے مراد نیکی نہیں ہے، کیونکہ عام انسان نیکیوں کے اتنے حریص نہیں ہوتے، اس لیے اس کا معنی کیا ہوگا؟ مال۔ اس صورت میں کیا پتہ چلتا ہے کہ انسان کو اللہ کے راستے میں جان، مال، قوت یعنی طاقت جو ہے اس کی یعنی کہ جو کچھ بھی ہے اس کے پاس سب جو ہے نا لگا کر اس کو یہ ثابت کرنا ہوگا واقعی وہ اس کا بنانے والا ہے، اور واقعی وہ اس سے سب سے زیادہ جو ہے نا محبت کرتا ہے، اور وہ اس کے لیے سب کچھ قربان کر سکتا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ سب کچھ اس کے لیے قربان کر سکتا ہے۔ تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے یعنی جو رب ان کو قبروں سے نکال لے گا، ان کے سینوں کے رازوں کو ظاہر کر دے گا، اس کے جو ہے نا متعلق ہر شخص جو ہے نا جان سکتا ہے کہ وہ کتنا باخبر ہے، اور اس سے کوئی چیز مخفی نہیں ہے، یعنی رہ نہیں سکتی، چھپ نہیں سکتی، چنانچہ پھر وہ ہر ایک کو اس کے عملوں کے مطابق اچھی یا بری جزا دے گا۔ یہ گویا ان اشخاص کا تنبیہ ہے جو رب کی نعمتیں تو استعمال کرتے ہیں لیکن اس کا شکر ادا کرنے کے بجائے اس کی ناشکری کرتے ہیں۔ اسی طرح مال کی محبت میں گرفتار ہوگا، مال کے وہ حقوق ادا نہیں کرتے جو اللہ نے اس میں دوسرے لوگوں کے رکھے ہیں۔ یہ بھی قیامت کے ناموں میں سے ایک نام ہے، جیسے اس سے قبل اس کے متعدد نام گزر چکے ہیں، مثلا حق، حفا، حلزامہ، حلساخہ، الغاشیہ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر دیکھیے، یہاں پہ ہماری الحمدللہ ساری جو ہے نا تفسیر جو الحمدللہ پوری ہو چکی ہے۔ اب بہت ہی دھیان اور توجہ سے سنے گا، اور بہت باریک سے اللہ تعالیٰ سمجھاتا ہے اپنے بندوں کو، کیسے سمجھاتا ہے کہ بندہ لوٹ آئے اللہ کی طرف، بندہ وہ کام کرنے لگے جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے۔ ہم قرآن سمجھ کر نہیں پڑھتے، ہم والعادیات کی صورت تو کتنی بار پڑھ چکے ہوں گے، لیکن ہمیں اس میں کیا بتایا جاتا ہے؟ گھوڑوں اور انسان سے کمپیئر کیا جا رہا ہے کہ گھوڑے کس طریقے سے اپنے مالک کی جو ہے نا رضا کے لیے ہر ایک کام کرتے ہیں، اور ہم اپنے اللہ کے لیے جو پوری کائنات کا بادشاہ ہے، اور وہ اس نے کیا کیا نعمتیں نہیں ہم کو عطا فرمائی، اور ہم اس کے کتنے ناشکرے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر چلیے زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کیجیے گا، اور اپنی زندگی میں اس کو عمل کرنے کی ضرور عمل کیجیے گا، تاکہ ہم سب جو ہے اللہ تعالیٰ کے دین کو سمجھ کر اس پہ عمل کرنے والے بن جائیں، اور دنیا اور آخرت دونوں میں ہم سب کو عافیت والی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ پاک دعا پڑھ لیتے، سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔